السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. سورة البقرة کی آیت نمبر 69 ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے: فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم. پھر ان ظالموں نے اس بات کو بدل ڈالی جو ان سے کہا گیا تھا، یعنی حکم دیا گیا تھا کہ یہ کہنا. تو بنی اسرائیل کے لوگوں نے اس کلام کو بگاڑ دیا، بدل دیا. کہا یہ گیا تھا کہ جب بستی میں داخل ہوگی تو دروازے کے پاس حطہ کہنا، یعنی مغفرت کی دعا کرنا، اور دروازے پر جھک جانا، سجدہ شکر ادا کرنا. یہی ان کو کہا گیا تھا، لیکن ان ظالموں نے، بنی اسرائیل میں سے کچھ لوگوں نے اس بات کو بدل دیا جو ان سے کہا گیا تھا. صحیح بخاری شریف کی روایت ہے کہ بنی اسرائیل سے کیا کہا گیا تھا: قیل لبنی اسرائیل ادخلوا الباب سجدا وقولوا حطا. یہ کہا گیا تھا کہ بنی اسرائیل سے کہ دروازے کے پاس سجدے کی حالت میں داخل ہونا اور حطا کہنا. فبدلوا فدخلوا يزحفون على أستاههم. تو وہ لوگ دروازے کے پاس داخل ہوئے تو حکم تھا کہ جھک کر کے سجدے کی حالت میں جانا، تو وہ لوگ اپنے سرین کے بل، اپنے جسم کے پچھلے حصے کے بل داخل ہو گئے. دیکھیے الٹا ان کو جھکنے کا حکم دیا گیا تھا، تو وہ جھکے کیسے؟ بیک سائڈ سے. وقالوا حبۃ فی شعرہ، وقالوا حبۃ فی شعرۃ. حکم یہ دیا گیا تھا کہ وہ حطہ کہیں، یعنی مغفرت کی دعا کریں، لیکن ان لوگوں نے حطہ کی جگہ پہ حبۃ فی شعرۃ کہا. مطلب یہ ہوا حبۃ فی شعرۃ کہ دانہ بالی میں ہے، دانہ بالی میں ہے. تو اب یہ بنی اسرائیل کی یہ خاصیت تھی، یہودیوں کی ایک خاص صفت تھی، یہ اللہ کی آیتوں کو بگاڑتے تھے، تحریف کرتے تھے. یحرفون الکلم عن مواضعه، اصل معنی کو بدل دیتے تھے. توحید کی جگہ شرک لاتے تھے، حلال کی جگہ حرام لاتے تھے، جائز کی جگہ ناجائز لاتے تھے. تو بدلتے تھے، لفظ کو بدلتے تھے، معنی کو بدلتے تھے، اللہ کی کتاب کے ساتھ بس سلوکی کرتے تھے. یہ ان کی خاص پہچان تھی. اب جب ان لوگوں نے اس طرح کی بدتمیزی کی، اللہ رب العالمین کے حکم کی پامالی اور رسول کی مخالفت کی، کہ ان کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ جھکیں، لیکن وہ بیک سائڈ سے جھکے، پچھلے حصے کے بل. حکم ہوا تھا کہ مغفرت کی کلمات کہیں گے، دعائے مغفرت طلب کریں گے، لیکن اس کی جگہ پہ حبۃ فی شعرۃ کہہ دیا، معنی بدل گیا، کلمہ بدل گیا. تو اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کو ظالم قرار دیا. کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم. پھر ان ظالموں نے اس بات کو بدل ڈالا، اس کلمے کو بدل دیا
جو ان سے کہا گیا تھا، کہا یہ گیا تھا کہ سجدے کی حالت میں جھکو، بدل دیا، پچھلے حصے کے بل داخل ہوئے، کہا یہ گیا کہ مغفرت کے کلمات ادا کرو، دعائے مغفرت طلب کرو، کہنے لگے حبۃ فی شعرہ، دانا بالی کے اندر ہے، معنی اور لفظ اور کلمہ سب بدل ڈالا، اللہ نے ایسے لوگوں کو ظالم قرار دیا۔ فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون، اللہ رب العالمین کہتا ہے تو ہم نے ان ظالموں پر نازل کیا آسمان سے عذاب کو، فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء، ہم نے آسمان سے عذاب کو نازل کیا کن لوگوں کے اوپر، جن لوگوں نے ظلم کیا تھا، کن لوگوں نے، جن لوگوں نے ظلم کیا تھا، ظلم کیا تھا، اللہ نے حکم دیا سجدے کی حالت میں داخل ہو جاؤ، نہیں مانے، الٹا جھک گئے، حکم ہوا تھا کہ مغفرت کے کلمات ادا کریں تو ان لوگوں نے مانا اور لفظ دونوں بدل کر کے بگاڑ دیا، جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین ان کو ظالم قرار دیا۔ معلوم یہ ہوا کہ جب آدمی گناہ کرتا ہے تو یہ اپنے آپ پر ظلم ڈھاتا ہے، اللہ بہت مہربان ہے، بہت مہربان ہے، بہت رحم کرنے والا ہے، بہت بخشنے والا ہے، لیکن ان لوگوں نے گناہ کر کے اپنے آپ پر ظلم ڈھایا، گناہ کر کے اپنے آپ پر ظلم ڈھایا، اور جس کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آیا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ دنیا میں جو عذاب آتا ہے وہ دراصل یہ گناہوں کی سزا ہوتی ہے، شرارتوں کی سزا ہوتی ہے، بدعمالیوں کا نتیجہ ہے۔ بنی اسرائیل پر عذاب آیا، بعض اہل علم نے یہاں پہ یہ کہا ہے کہ اللہ رب العالمین نے رجز کہا ہے، تو رجز کی تفسیر اکثر مفسرین نے طاعون سے کی ہے، رجز بمعنی طاعون، طاعون ایک بیماری ہے، پہلے زمانے میں طاعون کی بیماری عام ہوتی تھی اور پوری کی پوری آبادی تباہ و برباد ہو جاتی تھی، لوگ بہت زیادہ مرتے تھے۔ ہوتا کیا تھا کہ گلے اور گردن کے بیچ میں وہ ایک زخم آتا تھا اور جس میں جلن پیدا ہوتی تھی، اور پھر آدمی اسی جلن اور درد کی تاب نہ لا کر دنیا سے رخصت ہو جاتا تھا، مر جاتا تھا، اور یہ بڑی خطرناک، بڑا خطرناک عذاب تھا کہ پوری بستی کی، پوری کی پوری بستی تباہ و برباد ہو جاتی تھی، کثرت سے اموات ہوتی تھی، کثرت سے لوگ مرتے تھے۔ تو اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل پر کیا عذاب بھیجا؟ آسمان سے عذاب بھیجا۔ مفسرین کہتے ہیں یہاں عذاب سے مراد طاعون ہے، طاعون کا عذاب آیا تھا۔ بعض لوگوں نے کہا کہ یہ عذاب سردی کے عذاب تھا، سخت پالا پڑا تھا۔ بہرحال جو بھی ہو، یہ تو طے ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اور غضب ان کی نافرمانیوں اور ان کی بغاوت کی بنیاد پر نازل ہوا تھا۔ خود اللہ نے کہا بما کانو یفسقون، یہ عذاب ان پر کیوں نازل ہوا؟ جو کچھ وہ لوگ فسق و فجور کرتے تھے، نافرمانی کرتے تھے، تو یہ عذاب جو آیا یہ ان کے گناہوں کی سزا تھی، یہ آسمان سے عذاب آیا۔ عذاب کہاں سے آیا؟ آسمان سے آیا۔ اور آپ دیکھیں اکثر عذاب یہ اوپر ہی سے آتا ہے اور یہ بڑا خطرناک ہوتا ہے، لہذا ہم سب کو ہمیشہ اپنے رب کے عذاب سے ڈرنا چاہیے، اللہ رب العالمین کا خوف کھانا چاہیے، گناہوں سے بچنا چاہیے، اللہ کی کتاب کے ساتھ بس سلوکی اور نافرمانی کرنے سے دور رہنا چاہیے، اللہ کی کتاب کی عزت اور اللہ رب العالمین کا کے کلام کا مقام اور اس کا احترام بجا لانا چاہیے۔ بنی اسرائیل پر عذاب کیوں آیا؟ اللہ کے کلام کو اور اللہ کے حکم کو بدل دیا، جس کے نتیجے میں وہ عذاب سے دوچار ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور جب تک دنیا میں زندہ رکھے ایمان اور توحید پر قائم رکھے۔ آمین یا رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔